میرا اللہ کہتا مجھے حفیظ بنا، دیکھ میں موسیٰ کو فرعون کی گود میں پال کے دکھایا، اسماعیل کو چھری کے نیچے سے نکال کے دکھایا، ابراہیم کو آگ کے ڈھیر پہ پال کے دکھایا، مریم کو بن باپ کے بیٹا دے کے دکھایا، آدم کو مٹی کے پتلے سے انسان بنا کے دکھایا، حوا کو اس کی پسلی سے نکال کے دکھایا۔ مجھے جب دوست بناؤ گے نا، پھر تم کہو گے میں اکیلا ہی کافی ہو جاؤں، اکیلا ہی کافی ہو جاؤں۔